अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग टॉपिक 104 को स्टार्ट करने जा रहे हैं, EDU A43, यानी कि ये लास्ट वीडियो है आपके फाइनल टर्म रिलेटेड। उम्मीद है कि आपको पिछली सारी चीज़ें समझ आ चुकी होंगी और आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। जो लोग बिल्कुल न्यू आए हैं, जिन्होंने आज ही मेरी वीडियो देखी है, तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो आएँ जी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। एवोल्यूशन ऑफ आर्ट, हम बात करते हैं कि एवोल्यूशन ऑफ आर्ट है क्या। ये जो आर्ट एवोल्यूशन होती है, ये सिंपल लाइकिंग और डिसलाइकिंग के बिहाफ पे नहीं चलती। हम इसमें देखते हैं कि हम यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं लाइक क्यों हमने इसे लाइक किया, क्यों हमने इसे डिसलाइक किया। लाइक प्रॉपर अगर इसका क्वेश्चन आपके सामने आता है ना, व्हाट इज आर्ट एवोल्यूशन, तो ये एक ऐसा टास्क है जिसके अंदर आप वर्क ऑफ आर्ट को एवोल्यूट करते हो, जैसे कि पेंट करना, स्कल्पचर्स बनाना। इसमें मुख्तलिफ ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन और सब्जेक्टिव ओपिनियन को कंबाइन कैसे करते हैं, तो ये सारी बात हो रही होती है। इसमें हाईली सब्जेक्टिव होता है जी आर्ट। क्यों है? देखिए, जब हम एम ऑफ एवोल्यूशंस की बात करते हैं, तो इसमें मुख्तलिफ चीज़ों को कंसिडर किया जाता है। इसमें मुख्तलिफ अमाउंट ऑफ नॉलेज को यूज़ किया जाता है। असेसमेंट हो रही होती है। एक ऐसी ड्राइंग, लाइक हम अगर 14 ईयर ओल्ड चाइल्ड है, स्कूल के अंदर एक ड्राइंग बनाई गई है जिसमें 14 साल का बच्चा है, स्कूल के अंदर खेल रहा है। अब ये जो ड्राइंग है ना, ये थोड़ी मुख्तलिफ होगी। अब अगर हम देखें कि एक 14 साल का बच्चा खेलते हुए प्लेग्राउंड, लाइक वो एक गेम ड्रॉ कर रहा है जिसके अंदर वो प्लेग्राउंड में है, तो इसका असेस करना थोड़ा मुख्तलिफ होगा। ऑन द अदर हैंड, अगर 14 ईयर का एक आदमी है, वो ड्रॉ कर रहा है सिमिलर एस्पेक्ट्स को, यानी कि एक बच्चा है वो खेल रहा है प्लेग्राउंड के अंदर, तो उसके डिफरेंट होगा, यानी कि वो मुख्तलिफ चीज़ों को देख के चलेगा। इसमें अगर आर्ट एवोल्यूशन के अंदर देखें तो 4 स्टेप प्रोसेस होता है जो इम्पोर्टेंट है। पहला है डिस्क्रिप्शन, एनालिसिस, इंटरप्रिटेशंस, जजमेंट। सबसे पहले हम देखते हैं डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन आंसर्स व्हाट डू वी यू सी, लाइक ये एक ऐसा ऑब्जेक्टिव पोर्शन है जिसके अंदर आर्ट क्रिटिक्स की तरफ चला जाता है। इसमें अगर हम देखें तो टेक्निकल डिस्क्रिप्शन होता है, डिस्कस किया जा रहा है, लाइक इसमें हम टेक्निकली नहीं डिस्कस कर रहे होते, हम देख रहे होते हैं कि फॉर्म ऑफ आर्ट है क्या। आया वो आर्किटेक्चर है, आया वो स्कल्पचर है, वो क्या पेंटिंग के बारे में बात की जा रही है, मीडियम ऑफ वर्क क्या है, क्ले है, स्टोन है, स्टील है, साइज क्या है, स्केल क्या है वर्क का, एलिमेंट्स और जनरल शेप्स क्या हैं। इसमें हम एक्सिस की डिस्क्रिप्शन बात करते हैं कि आया वो एक्सिस वर्टिकल है, डायगोनल है, हॉरिजॉन्टल है, लाइन है, वो सॉफ्ट है या किस किस्म की है। रिलेशनशिप देखा जाएगा शेप्स के अकॉर्डिंग, लार्ज हैं, स्मॉल हैं, ओवरलैप कर रहे हैं या नहीं, तो ये सारा प्रोसेस इसमें आएगा। डिस्क्रिप्शन, व्हाट डू यू सी। अब देखो, व्हाट इज द नेम ऑफ आर्टिस्ट हु क्रिएट द वर्क, ये इसमें क्वेश्चन आ गए। इसमें क्वेश्चन आ गया कि व्हेन वाज द आर्ट वर्क क्रिएटेड। अब जब आर्ट देखते हो तो आप उसमें ये सोचते हो मेजर इवेंट क्या थे जिसके बिहाफ पे आर्ट वर्क क्रिएट हुआ था। आपने सबसे पहले उस पर क्या नोटिस किया, कोई भी चीज़ देख के, लाइक आप अगर इस फोर्ट को देख रहे हो तो आप देखोगे कि ये कब बना था, किसने बनाया, हिस्ट्री क्या थी इसके अकॉर्डिंग। टॉपिक 106 आ गया, एनालिसिस। इसमें हाउ द आर्टिस्ट डिड दिस, आर्टिस्ट ने किस तरह ये किया। इसमें हम क्रिटिसिज्म में देखें तो इन डेप्थ एग्जामिनेशन हो रही होती है। इसमें हम एलिमेंट्स देखें ना, तो वो आते हैं कि डिटरमिन करता है कि सब्जेक्ट मैटर, नेमिंग, इग्नोग्राफिक कितना एलिमेंट्स उसमें यूज हो रहे हैं, यानी हिस्टोरिक इवेंट है, एलोग्राफी, एलोग्री है, मैथोलॉजी है, क्या है वो पिक्चर जो आपने देखी, लाइन, शेप्स, कलर, टेक्सचर, इसका भी देखा जाएगा किस तरह सिलेक्शन हुई थी। प्रिंसिपल ऑफ डिज़ाइन इसकी कैसे हैं, कंपोजिशन इसकी कैसी हैं, एलिमेंट्स और स्ट्रक्चर्ड हैं या सिस्टम जो है वो कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है इमेज के अंदर। इसमें आप अफेक्ट्स देखते हो, मीडियम्स के जो यूज़ हो रहे हैं, क्योंकि आपको 3 से 5 याद होने चाहिए, इनफ हो जाते हैं। सारे याद हैं, वेल एंड गुड है, लेकिन अदरवाइज आपको इतने हो। हाउ द आर्टिस्ट डिड दिस, एनालिसिस क्वेश्चन के अंदर आप क्वेश्चंस कैसे आएंगे। आर्टिस्ट ने कौन सा कलर यूज़ किया था, उस कलर का क्या इफेक्ट आया, अब उसकी शेप क्या है, आर्टिस्ट उस लाइन के अकॉर्डिंग क्या बताना चाहता था, उस पिक के अंदर वो उसने किस चीज़ के बारे में डिस्कस किया। दिस इंटरप्रिटेशन 107, ये इसके अंदर जो होता है ना, क्रिटिसिज्म और होता है कि आप एनालाइज कर रहे होते हो टेक्निकल एस्पेक्ट्स क्या हैं। इसमें हम पोजीशंस की बात कर रहे होते हैं, इसमें आर्टिस्ट जो है वो आर्ट वर्क के उसके पर्पस क्या थे। इसमें अगर हम क्वेश्चन फॉर्मुलेट करें तो आर्टिस्ट की स्टेटमेंट क्या है वर्क के अंदर, वो क्या सोच के उसने ये बनाया था,
ہم لوگوں نے اس کا کیا مطلب لیا، ہم اسے اپنی ڈیلی لائف کے اندر کیسے ریلیٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ 9 ماڈل تھا انٹرپریٹیشن کا. ہسٹوریکل سبجیکٹ کے اور سبجیکٹ آف یعنی اسٹوری اس کے آبجیکٹ کی کیا ہے، اس کا ریجن کیا ہے. سمبولک آیا اس میں جو آبجیکٹ ہے وہ سوسائٹی کے اندر کوئی رول رکھتا ہے یا نہیں. کلچر انوائرمنٹ کے اکارڈنگ. فنکشنلسٹ مختلف آبجیکٹس کیسے یوز ہوئے. اسٹرکچرلسٹ آبجیکٹس جو ہیں وہ فزیکلی میڈ ہیں یا نہیں. پھر بیہیویئرسٹ دیکھتے ہیں یعنی آبجیکٹس اور بیہیویئر پیٹرن سوسائٹی کتنا تھا. کمیونٹی، اکنامیکل، سائیکالوجیکل اور 11 پیٹرن. پھر ہے جی پیٹرونیج. ایرون پینوفسکائی ایکسپلینیشن آف ایکنوگرافی اینڈ ایکنالوجی. اب دیکھتے ہیں ہم پینوفسکائی جو تھا اسے اسٹڈی کیا تھا آرٹ آبجیکٹس کو، امیج کو اس نے 3 لیولز میں ڈسکرائب کر دیا تھا. فرسٹ کو اس نے کہا تھا کہ وہ سمپلی آئیڈینٹیفیکیشن کرتا ہے لائک فیملیٹیز کے اکارڈنگ ہوتا ہے. سیکنڈ جو ہوتا ہے وہ ڈومین کی بات کرتا ہے کہ لنکنگ کتنی ہے، آرٹسٹ موٹیو یا تھیم کتنا وہ لنک کر رہا ہے، کانسیپٹس اس کے کتنے کریٹ نزدیک ہیں. تھرڈ اس نے بتایا تھا کہ کانٹینیوس لیول جو ہے وہ اکنالوجیکل ہے جس کے اندر ڈیپسٹ لیول کیا ہے، اس میں انٹرنسک میننگ کیا ہے کانٹینٹ کے. لائک اس میں ہم اپریہینڈ دیکھ رہے ہیں، کوٹنگ دیکھتے ہیں. ڈائریکٹلی اس نے بات کی تھی کہ جو بیسک ایٹیٹیوڈ ہے نیشن کے، پیریڈ ہے، کلاس ہے، ریلیجس ہے، آیا اس تصویر کے اندر ساری چیزیں فلفل ہو رہی ہیں یا نہیں. فردر ہمارے پاس آتا ہے بیرٹ پرنسپل آف انٹرپریٹیشن. اب اس میں آرٹ ورک کی ہم بات کرتے ہیں کہ اباؤٹنس ہے یا نہیں. انٹرپریٹیشن اس نے بات کی تھی کہ پرسیسو آرگومنٹس دیے تھے، مختلف انٹرپریٹیشنس کو کہا گیا تھا کہ اس نے چوز کی تھی جو بیٹر تھی دوسرے کی طرف سے. اس نے مختلف گائیڈ پرووائڈ کی تھی انٹرپریٹیشنس کے اکارڈنگ. لائک اس نے سارا ورک انٹرپریٹیشنس کے ہی اکارڈنگ کیا تھا. ورلڈ ویو کیا تھا، انٹرپریٹیشن کتنی رائٹ ہے کتنی غلط ہے، کتنا اس میں پراپر ورک چاہیے تھا، کوہیرنس کتنی ہے، کریکٹ کرسپونڈنس کتنی ہے، انکلوسیو کتنا ہے، آرٹ ورک کتنا نیسیسری اس میں ہوا ہے. سارا آرٹ جو ہے وہ لائک ایک ہی آرٹ کیسا ہے یا مختلف ہے، اس میں یہ بات کی گئی تھی ساری. ٹاپک 108 ججمنٹ. کیئرفل آبزرویشن، انالائسس، انٹرپریٹیشن کے بعد آپ آتے ہو ججمنٹ کی طرف. آپ ایویلوٹ کرتے ہو، آپ اسیس کرتے ہو کہ آپ نے جو کام کیا ہے وہ کتنا ورتھ ہے. آپ نے آیا اس چیز کو لائک اتنا بہترین بنا دیا جو بینیفٹ کرے گا دوسروں کو. اس میں آپ دیکھتے ہو کہ کمیونیکیٹ آپ نے اچھے سے لائک آئیڈیاز کو کر دیا، دیکھ کے سمجھ آتا ہے کہ آیا جو چیز آپ نے بنائی ہے وہ اچھی ہے یا نہیں. سب سے امپورٹنٹ کوشچن یہاں کیا ہوگی آرٹ پیس کے اندر؟ ججنگ کرنا، کرائٹیریا کہ آیا اب ججمنٹ کے اندر آپ کیا کرو گے، جو آرٹ ورک بنایا اس کا اپریشیٹ وے ہے کہ نہیں. ایویڈینس دیکھو گے کہ اس آرٹ ورک جو ہے وہ ہر کرائٹیریا کو کمپلیٹ کر رہا ہے، دین اس کی ججمنٹ کر دو گے. اب اس میں ہمارے پاس آتا ہے کہ جو جج ایکسپریسو کوالٹیز ہیں اس میں ہم دیکھیں تو مختلف کوالٹیز دیکھی جاتی ہیں کہ آیا آئیڈیاز اور موڈ کنوے ہوئے ہیں کہ نہیں. لائک اس میں ہم بات کرتے ہیں امیٹیشنلزم کی، فارملزم کی، ایموشنلزم کی. امیٹیشنلزم جو ہوتا ہے فوکس کرتا ہے ریئلسٹک ریپرزنٹیشن کو. فارملزم جو ہوتا ہے وہ ڈیزائن کوالٹیز کی بات کرتا ہے، فوکس کرتا ہے افیکٹو ارینجمنٹ آف لائن، کلر، شیپ اینڈ ڈفرنٹ ایلیمنٹ آف آرٹ. ایموشنلزم جو ہے مطلب آرٹ کی بات کرتا ہے جس میں رسپانس آف فیلنگ کی بات ہو گئی، ایموشنس کی، موڈس کی بات ہو گئی. بیوٹی ان آرٹ میں آپ دیکھو ایموشنل انٹرسٹ ہونا چاہیے. آپ کہتے ہو نا کہ بیوٹی آف آرٹ کیا ہے، اس میں ایموشنل انٹرسٹ ہے، انٹلیکچوئل انٹرسٹ ہے، ڈس انٹریکٹیو پلیئرس ہیں، ایوولوشنری انٹرسٹ اس میں پایا جاتا ہے. اب امید ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ آ رہی ہوں گی. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں. جن لوگوں نے ابھی تک نہیں کیا وہ کائنڈلی اب کر دیں آپ کو، کیونکہ یہ لاسٹ ٹاپک چل رہا ہے. ٹاپک 109 جارج گیدامر ان ٹروتھ اینڈ میتھڈ. Aesthetic influence and performance is determined by following. سب سے پہلے کیا ہے؟ presence. He knows all about how it really was. Sharing. اس کا مائنڈ جو تھا وہ مکمل فنکشن کر رہا ہے، ایکٹیویٹیز ود پرفارمنس کو شیئر کر رہا ہے. سیلف فارگیٹفلنس. یہ ایسی کنڈیشن ہے جس کے اندر اسپیکٹیٹر جو ہوتا ہے وہ پرفارمنسز کو دیکھتا ہے، یعنی وہ کیری آؤٹ کرتا ہے. اس میں وہ پراپرٹی کو لائک پراپرٹی
پیپیٹری یوز کرتا ہے ٹول کے طور پر، یعنی بچوں کو سکھا رہا ہوتا ہے۔ پھر جی ہمارے پاس آتا ہے کنٹمپورینری۔ اب میں بول کے نا، کیونکہ ایک ساتھ میں نے آپ کی ویڈیوز بنائی ہیں، وہ سارے الفاظ آگے پیچھے ہو رہے ہیں، سو سوری فار دس۔ جس کا مطلب کیا ہوگا کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو سنگل تھنگ جو اس نے پریزنٹ کی ہے نا، آیا وہ اپنے اندر فلفلمنٹ رکھتی ہے کہ نہیں، فل پریزنٹیشن دیتی ہے یا نہیں۔ ایبسلوٹ پریزنس اگر دیکھیں تو اس میں ہم سیلف فلنس کی بات کرتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو پک آپ نے بنائی ہے، جو ڈائیگرام، جو آرٹ ورک آپ نے کیا ہے، اس میں کتنی بہتری تھی، کیا اس نے وہ ساری چیزیں آپ کو بتا دی جو تھیں؟ لائک اس پک کے اندر ہم دیکھیں تو ہم بہت ڈیٹیل ورک ہے، دیکھیں شیئرس یوز ہوئے ہیں، آئیز یوز ہو رہی ہیں، لائک ہم 2 in 1 3 in 1 اسے کہہ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند اور سمجھ آئی ہوں گی، آپ لوگ کی بیسٹ پریپریشن ہو چکی ہوگی فائنل ٹرم ریلیٹڈ۔ بیسٹ آف لک فار یور فائنل ٹرم۔ کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور سبجیکٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔